ما سنر بیا حدیث مبارک فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو والذی نفسی بیده قسم شم تن سوم یم سن اس اتس من میون جان عزیز لا تذهب الدنیا یہ دنیا گسین کی کس کالس ختم حتی یأتی علی الناس یوم حتی کی لوکن پر وایت سدو لا یدری القاتل فیما قتل کہ قتل کرن والس آئس نے پتہ ہوئی کہ میں کیا اس پر قتل ولل مقتول فیما قتل نہ آئس مقتول سی پتہ یس قتل آو کرن تمس تے آئس نے پتہ ہوئی کہ میں کیا اس قتل کرن